ان پر فدا قسم بخدا جو مدام ہے ان کے لیے بہشت میں کوثر کے جام ہے ان کے لیے بہشت مطلع پیش خدمت ہے کہ یہاں یہ عسکری کا 11واں جشن مسرت ہے کہ یہاں یہ عسکری کا 11واں جشن مسرت ہے چراغوں کی نہیں اس جا ستاروں کی ضرورت ہے چراغوں کی نہیں اس جا ستاروں کی ضرورت ہے چراغوں کی نہیں سبحان اللہ ستاروں کی ضرورت ہے شکریہ حضرات یہاں سے یہ اشعار سماعت فرمائیں کہ سخنور ہوں مگر ہاں کوئی خوش فہمی نہیں مجھ کو سماعت فرمائیں کہ سخنور ہوں مگر ہاں کوئی خوش فہمی نہیں مجھ کو خدا کا شکر ہے لہجہ ذرا سا خوبصورت ہے سبحان اللہ سخنور ہوں مگر ہاں کوئی خوش فہمی نہیں مجھ کو سبحان اللہ واہ واہ خدا کا شکر ہے لہجہ ذرا سا خوبصورت ہے سبحان اللہ واہ واہ خدا کا شکر ہے لہجہ ذرا سا خوبصورت ہے اور حضرات شعر سماعت فرمائیں شعیب بھائی خاص طور سے چند شعروں کی زحمت ہے سماعت فرمائیں ایک صلوات بھیجیں آپ حضرات اللہم صل علی محمد و آل محمد کہ میں ایک مداح اہل بیت ہوں یہ علم ہے مجھ کو یہ علم ہے کہ میں ایک مداح اہل بیت ہوں یہ علم ہے مجھ کو مجھے خود بھی نہیں معلوم میری کتنی قیمت ہے سبحان اللہ کتنی قیمت ہے کہ مجھے خود بھی نہیں معلوم سبحان اللہ میں ایک مداح اہل بیت ہوں یہ حوصلہ افزائی کہ میں ایک مداح اہل بیت ہوں یہ علم ہے مجھ کو مجھے خود بھی نہیں معلوم میری کتنی قیمت ہے نیا خیال پیش کر رہا ہوں اور اساتذہ موجود ہیں نامی حضرات علماء موجود ہیں ایک دیکھیں حضرات ایک بالکل نیا خیال اور مولا کی عطا ہے سماعت فرمائیں اور خصوصی طور پر شعیب بھائی آپ سے داد چاہوں گا اور شاید یہی ایک شعر سنانے میں آیا گیا باقی تو سادہ سادہ چند اشعار ہیں سلوات بھیجیں آپ حضرات سماعت فرمائیں حضرات لکھنؤ کا مجمع ہے کہ یہ فرش ذکر اہل بیت کا اعجاز ہے دیکھو عباس بھائی تمامی حضرات کہ یہ فرش ذکر اہل بیت کا اعجاز ہے دیکھو یہ فرش ذکر اہل بیت کا اعجاز ہے دیکھو میں اس کے پاس بیٹھا ہوں جسے مجھ سے عداوت ہے واہ ارے واہ اعجاز ہے دیکھو میں اس کے پاس بیٹھا ہوں جسے مجھ سے عداوت ہے میں اس کے پاس بیٹھا ہوں جسے مجھ سے عداوت ہے اور یہ شعر سماعت فرمائیں دیکھیں یہ کافی لوگ یہاں تو سب مولائی ہیں لیکن اکثر لوگ کیا مطلب محفل کیا یہ سب یہ جشن کیا سنیں کہ مجھے اچھا پھر میں نے ایک منظر دیکھا یہ سچا شعر ہے سماعت فرمائیں کہ مجھے ایک روز وہ بھی برسرے ممبر نظر آیا کہ مجھے ایک روز وہ بھی برسرے ممبر نظر آیا جو مجھ سے پوچھتا تھا محفلوں کی کیا ضرورت ہے ممبر نظر آیا کیا کہنا ہے جو مجھ سے پوچھتا تھا محفلوں کی کیا ضرورت ہے
कि जो मुझसे पूछता था महफिलों की क्या ज़रूरत है। देखें असातिज़ा का मजमा है, तकरार ज़रूर है दोनों मिसरों में, लेकिन देखें शेर भी समाज फरमाएँ हुज़ूर खास क्या से बोला कि ना हम तारों को गिन पाए न तारे गिन सके हमको। तारों को गिन पाए कि न हम तारों को गिन पाए न तारे गिन सके हमको, हमें तारों पर इन तारों को हम लोगों पर हैरत है। कि हमें तारों पर इन तारों को हम लोगों पर हैरत है। हजरत दोषे और हौसला अफजाई मौलाना हौसला अफजाई कि न हम तारों को गिन पाए न तारे हम तारे गिन सके हमको, क्या शायरी हो रही है। तारों पर इन तारों को हम लोगों पर हैरत। समाज फरमाएं कि हमें तुम जिंदगी के रास्तों से क्या डराते हो, कि हमें तुम जिंदगी के रास्तों से क्या डराते हो, हमें हर एक कदम पर या अली कहने की आदत हमें तुम जिंदगी के रास्तों से क्या डराते हो, सुभान अल्लाह हमें हर एक कदम पर या अली कहने की आदत है। कि हमें तुम जिंदगी के रास्तों से क्या डराते हो, हमें हर एक कदम पर या अली कहने की आदत है। शेर समाप्त फरमाए हजरात के चलो चलकर पनाहे करबला में सांस ली जाए, के चलो चलकर पनाहे करबला में सांस ली जाए, किसी ने सच कहा है जिंदगानी बेमुरव्वत है। कि चलो चलकर पनाहे करबला में सांस ली जाए, सुभान किसी ने सच कहा है जिंदगानी बेमुरव्वत है। शुक्रिया, शुक्रिया। सुभान।